میں 45 سال پرشاسن میں رہا ہوں اور میرے تجربے میں ایسا کبھی دیکھنے میں نہیں آیا کہ اس قسم کی بربرتا مطلب کوئی ڈاکو پہ بھی ہو. یہ تو بچے ہیں تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ کیسے ہوا, کیوں ہوا, کس کارن سے ہوا, اور اس کی جانچ ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں جو کرمچاری آئیڈینٹیفائی ہوں ان پہ ایکشن ہونا چاہیے اور ایک سمویدنشیل بیان آنا چاہیے پولیس کی طرف سے کہ آگے یہ گھٹنا نہیں ہوگی. نہیں, میں نے ایک دیکھا ہے کہ ایک بچہ آیا ہے جس کے ہاتھ میں کچھ پتھر نما چیز ہے. اگر یہ ہے, اگر یہ باہر سے لائبریری میں گھسا ہے تو وہ بھی شرمناک چیز ہے. میرا خیال انویسٹیگیشن کی نہیں گئی ہے, اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اس کی انکوائری ہونی چاہیے تاکہ سچ سامنے آئے. میں جامعہ ملیہ اسلامیہ کا چھاتر ہوں. جامعہ کوارڈینیشن کمیٹی میں طرف سے جو پروٹیسٹ چل رہا ہے اس میں میں کام کرتا ہوں. میرا ایک سوال ان پولیس والوں سے ہے کہ آپ نے تو پہلے شیل مار کر کے گیس چیمبر بنا دیا, وہاں سانس لینا مشکل ہو رہا تھا, موت دروازے پہ دستک دے چکی تھی, آپ نے بھی ماسک پہن رکھا تھا. ہمارے چھاتر اس وقت پورے یونیورسٹی کے اندر بھاگ دوڑ کا ماحول تھا, ٹھیک ہے, جس طریقے سے وہ بچوں کو مار رہے تھے, اس وقت کوئی بیٹھ کر کے چین سے پڑھ سکتا ہے؟ سب نے اس لیے ماسک پہن رکھا تھا کیونکہ سانس لینا مشکل ہو رہا تھا. جس طریقے سے مار رہے تھے وہ جو ہے آئیڈینٹی اسرٹ کر کے ایک ایک اسٹوڈنٹ کو, وہ کافی کنڈیمیبل ہے. کئی بچوں کی دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئی, دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے, میرے ساتھی کی آنکھیں چلی گئی. لائبریری کے اندر اسٹوڈنٹ تھے, گارڈ یہاں چیک کرتا ہے, اس کے بعد وہاں چیک کرتا ہے. پہلی بات, یہاں پہ جو گارڈ چیک کر رہے تھے جب پولیس آئی ہے, میں یہی گیٹ نمبر 7 پہ تھا, گارڈ تک کو پولیس نے ماری ہے, گارڈ جو ہے اندر گھس کر کے اپنی جان بچائی ہے, شیل اندر تک مارا گیا ہے. It was police who started tear gas shelling inside the campus. They did it firstly on the library canteen. So everywhere, I was also present that day inside the campus. So everywhere there was all this smoke from tear gas, and if you have experienced, I hope you have experienced it. So it is very irritating and it causes you nausea. And in the footage, it is clearly showing that police is also covering the face. So it should be questioned why police was covering face. Students were very scared. They were hiding like inside the under the table and everywhere. And it is clearly evident from the footage that was shown that police is first of all lathi charging each and every student without identifying whether they were present in the protest or not. It was as if the terrorist was sitting there.